हेलो, नमस्कार, आदाब। मैं हूं मोहम्मद अहमद काज़मी, लेकर आया हूं आपका पसंदीदा कार्यक्रम आपके रूबरू। मीडिया स्टार वर्ल्ड को आप इसलिए पसंद करते हैं कि आपको सही खबरें, खास तौर पर वेस्टर्न मीडिया और गोदी मीडिया के प्रोपेगेंडे से बचते हुए वो खबरें और वो एनालिसिस मिलता है जो शायद कहीं और आपको नहीं मिलता। पूरी दुनिया में मीडिया स्टार वर्ल्ड के देखने वाले हैं और काफ़ी हमें पैगामात आते रहते हैं, और हमारी भी कोशिश ये रहती है कि जहां से खबर है वहां नजदीक तरीन सोर्स से बात की जाए ताकि सही हालात को समझा जा सके, महसूस किया जा सके। इस वक्त ईरान के जवाब का इंतजार डोनाल्ड ट्रंप को जितना है शायद किसी और को हो। अभी बिल्कुल ताजा खबर यह है कि ईरान के पास अमेरिका की तरफ से कोई जवाब पहुंचा है और ईरान उस पर गौर कर रहा है। लेकिन उसके साथ साथ आईआरजीसी ने कहा है कि अगर फिर से हमला शुरू किया तो पूरी तरह से ब्रिंग एनिमीज टू एब्सोल्यूट रूइन, यानी दुश्मन को पूरी तरह से तबाह कर दिया जाएगा। तो ये डिप्लोमेसी और जंग की धमकियां दोनों एक साथ चल रही हैं। इस सब को समझने के लिए और क्या कुछ है जिसमें पाकिस्तान के इंटीरियर मिनिस्टर, जिनको गृह मंत्री हिंदी में कहा जा सकता है, होम मिनिस्टर, वो 2-3 दिन के अंदर अंदर दोबारा ईरान गए दूसरे दौरे पर। तकरीबन ऐसा दौरा था जैसे अब्बास अराक्ची इस्लामाबाद से ओमान गए और ओमान से फिर वापस आए पाकिस्तान, जिसका पहले से प्लान नहीं था। तो क्या कुछ हो रहा है वो सब समझने की कोशिश करेंगे। अहमद अब्बास साहब सीनियर जर्नलिस्ट हैं, भारत के रहने वाले हैं, ईरान में तकरीबन 26 साल से हैं, वहाँ के सियासी हालात और वहाँ के तमाम हालात को बहुत अच्छी तरह से जानते हैं। आप भी उन्हें काफ़ी पसंद करते हैं, उनकी मालूमात में काफ़ी गहराई होती है। अहमद अब्बास साहब, वेलकम है आपका। मीडिया स्टार वर्ल्ड को आप वक्त दे देते हैं, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। क्या कुछ है ये बता दीजिए। शुरू में ही मेरे ख्याल से बात इस पर कर ली जाए कि मोहसिन नकवी साहब के जरिए क्या पैगामात पहुंचाए जा रहे हैं, आपको क्या अंदाजा है? कहीं कोई जिक्र हो रहा है? क्या कुछ है? क्या अमेरिका के रवैये में कुछ लचीलापन आया है? मैं समझता हूं ये समझना, सब लोग इस बात को समझना चाहते हैं। क्या है आपके पास इसकी इंफॉर्मेशन? जी काजी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में इनवाइट करने के लिए। आपको सलाम, आपके सभी नाजरीन को सलाम अर्ज़ है। जी, यहाँ पर भी ईरान में भी इस वक्त मोहसिन नकवी साहब का जो दौरा है उस पर काफी गुफ्तगू है, काफी तवज्जो है। और इसमें दो तरह की बातें पहले तो क़यास आराई के तौर पर थी। एक तो ये था कि मोहसिन नकवी साहब अमेरिका का कोई नया प्रपोजल लेके आए हैं, फिर दूसरा उसके साथ ही साथ ये था कि कोई अल्टीमेटम लेके आए हैं, यानी अमेरिका ने कोई अल्टीमेटम दिया है, कोई धमकी दी है। लेकिन रात में फिर ईरान की वज़ारत ख़ारजा के तर्जमान इस्माइल बक़ाई का बयान आया। बयान मतलब एक टेलीविजन प्रोग्राम में उन्होंने गुफ्तगू की और उन्होंने कहा कि ये अल्टीमेटम वगैरह की जो बात है, इस तरह की जो क़यास आ रही हैं, ये मज़ाक़ा खेज़ है। ईरान के केस में अमेरिका किसी अल्टीमेटम की अगर कोई बात करता है तो ये मज़ाक़ा खेज़ है, इस पर कोई तवज्जो कोई देने वाला नहीं है। बेशक अमेरिका की तरफ से एक प्रपोजल आया है और प्रपोजल यूं आया है कि उससे पहले ईरान ने एक जवाब दिया था। तो एक सिलसिला चल रहा है, एक कोई प्रपोजल अमेरिका का आता है, ईरान का उसके जवाब में एक प्रपोजल जाता है, उसके बाद फिर तो हम ये देख रहे हैं कि इस तरह का एक पैगामात और का जो है वो सिलसिला जारी है। काज़मी साहब, इसमें कुछ चीजें जो अभी जो नया पैगाम आया है उसके बारे में अभी तफसीलात अब तक नहीं सामने आई है कि क्या है, उसमें क्या चीज नई है। लेकिन हम इससे जस्ट पहले वाले जो पैगाम आए थे उनके बारे में हमको देख के ये अंदाजा होता है कि कुछ इश्यूज पर अमेरिका पीछे हट रहा है, एक एक इंच। यानी ऐसा नहीं कि बहुत बड़ा कदम पीछे हटा ले, लेकिन ऐसा लग रहा है कि जैसे एक एक इंच करके पीछे हट रहा है। और कहीं ना कहीं उसको भी समझ में आ रहा है कि ईरान को दबाव में लाकर मुतालबात मनवाए नहीं जा सकते। ये और दूसरी जो ऑप्शन दूसरा जंग का है, वो उस पर भी एक अलग से बहस हो सकती है कि वो ऑप्शन किस तरह का है। अमेरिका को क्या वाकई कुछ उम्मीद है कि उसमें हासिल हो पाएगा या नहीं, वो एक अलग गुफ्तगू है। लेकिन मैं आपको इससे पहले जहां तक पैगामात का जो सिलसिला जिस पॉइंट पे पहुंचा था, 2-3 चीजें उसमें थी जिनकी तरफ मैं चाहता हूं कि तवज्जो दिलाऊं। एक तो ये है कि
अमेरिका ने ईरान की मिसाइल की रेंज की बात करना बंद कर दिया है। इधर हालिया जो पैगामात आए हैं उनमें कम से कम रेंज ईरान की, इससे पहले वो बात कर रहे थे कि 100 किलोमीटर और 200 किलोमीटर और 500 किलोमीटर यानी इजराइल तक ना पहुंचने पाए, ये जो मुतालबा था ये भूल गया है अमेरिका, इसका जिक्र करना छोड़ दिया। उसको भी लग गया है कि ईरान मानेगा नहीं इस चीज को। दूसरा और जो मुतालबा उसने बंद किया है वो है रीजनल एलाइज का, इलाके में जो ईरान के अलाई फोर्सेस हैं उनके सिलसिले में कि ईरान उनका सपोर्ट बंद कर दे। ये मुतालबा शुरू शुरू में बहुत शद्दमत से अमेरिका की तरफ से उठाया जा रहा था, लेकिन वो मुतालबा अब हमें ये जो पैगाम आ रहे हैं उसमें से लग रहा है कि गायब हो गया है। ताज़ा तरीन जो यानी जो कल का जो पैगाम है उससे पहले के पैगाम में अमेरिका ने एक एनरिचमेंट का मुतालबा भी एक हद तक ये था कि पहले की जीरो एनरिचमेंट, ईरान में कोई ना हो, शुरू में ये बात थी, लेकिन उसमें अब ये मुतालबा शुरू कर दिया कि नहीं, एक हद तक ईरान कर सकता है और एक न्यूक्लियर प्लांट के लिए रख सकता है और उसके लिए एनरिचमेंट कर सकता है। तो ऐसा लग रहा है कि अमेरिका एक एक कदम या थोड़ा थोड़ा पीछे हटने की कोशिश कर रहा है। लेकिन मैं इसके साथ ही ये भी कहूंगा कि ईरान में जो सोच है वो ये है कि ये जो धीरे धीरे पसपाई अख्तियार कर रहा है, मुमकिन है कि ये वाकई पसपाई अख्तियार कर रहा हो। और अच्छा, एक पॉइंट और भी था, ईरान के जो एसेट्स अमेरिका ने फ्रीज कर रखे हैं उसमें से उसने 25% रिलीज करने की बात पिछले वाले पैगाम में कही थी कि हम इससे ज्यादा नहीं करेंगे। 25% इस अंदाज से उसने जो मुतालबात मांग रहे हैं, हम इससे ज्यादा अब रिलीज नहीं करेंगे, लेकिन 25% का जो है वो, तो यहां तक बात। तो लेकिन ईरान में ये सोच है, एक तरफ तो पैगामात का सिलसिला जारी है, लेकिन इससे जो डिप्लोमेटिक तबका है वो तो इसमें इंगेज है, बातचीत में जो सियासी तबका है वो इसमें इंगेज है, लेकिन जो फौज है, जो IRGC है, जो फोर्सेस हैं, वो पूरी तरह से तैयार है कि अमेरिका इसी तरह से मुज़ाकरात में पेशरफ्त होती है और आगे बढ़ता है, लगता है कि हाँ पेशरफ्त हो रही है, और उसके बाद वो हमला करने की कोशिश करता है, चाहता है कि हमला करके कुछ और हासिल कर ले। तो उधर से भी किसी भी तरह से कोई चूक नहीं होनी चाहिए, कोई गलतफहमी ईरान में इस सिलसिले में नहीं है। जो जंग की तैयारी है वो पूरी है, यानी एक तरफ यहाँ पैगामात का की आमद रफ्त का सिलसिला है और दूसरी तरफ हम ये देख रहे हैं कि मुकम्मल तैयारी है। आपने देखा होगा कि पब्लिकली अब हमको अलग अलग जगहों पर नजर आ रहा है कि वो क्लाशनकोव कैसे चलाई जाए और इसकी ट्रेनिंग और इस तरह की चीजें भी चल रही हैं। उसके अलावा एक और बहुत अहम डेवलपमेंट कल का हुआ, वो सुप्रीम लीडर के की तरफ से उनका एक स्टैंड था, उसी को रीपोस्ट किया गया और वो उनका स्टैंड ये था कि अगर यही जंग वाली सूरत हाल जारी रहती है तो हम ऐसे महाज शुरू करेंगे, ऐसे महाज खोलेंगे जिन पर स्टडी पहले से हो चुकी है और जहां पर दुश्मन ज्यादा वल्नरेबल है, यानी जहां हम दुश्मन को ज्यादा नुकसान पहुंचा सकते हैं और स्टडी उसकी हो चुकी है, हम वो महाज खोलेंगे। अब इस पे जो है वो कयास आराइयां हैं कि एग्जैक्टली वो महाज कौन से हैं। एक चीज जो नजर आई वो ये नजर आई कि हालिया दिनों में जॉर्डन से जो जॉर्डन का जो बॉर्डर है वहां पर इसराइली हुक्काम की आमद-ओ-रफ्त बहुत ज्यादा बढ़ गई और ऐसा लगा, खुद नेतन्याहू ने उस बॉर्डर का दौरा किया कि वहां की जो तैयारियां हैं फौज की, इसराइली फौज की, वो किस तरह की हैं उसका उन्होंने मुआयना किया। तो उसके बाद से एक सिलसिला ये लगा कि कहीं ईरान जॉर्डन का बॉर्डर तो खोलने की कोई तैयारी नहीं कर चुका है, एक इस तरह की बातें इसमें होने लगी, या ये कि जो इंटरनेट के वायर जो गुजरे हैं स्टेट ऑफ हॉर्मुज से, कहीं उसके सिलसिले में ईरान कोई कार्रवाई तो नहीं करना चाह रहा है। लेकिन ये तो सारी चीजें स्पेकुलेशन में है, मगर ये फैक्ट है कि सुप्रीम लीडर के मीडिया में वो उनकी पोस्ट दोबारा पोस्ट की गई, रीपोस्ट की गई, जिसमें वो जुमला है कि हम उन नए महाज को दोबारा खोल देंगे जिन पर हम स्टडी कर चुके हैं और जहां दुश्मन कमजोर है। तो जंग की तैयारियां पूरी तरह से हैं, वो हमें नजर आ रही हैं और पैगामात का सिलसिला भी इस तरह से जारी। आपने बहुत ही अहम बातें बताई, एक कि अमेरिका अब इंच बाय इंच थोड़ा थोड़ा पीछे हट रहा है, और मुझे ऐसा लग रहा है कि जिसमें आपने बताया कि मिसाइल रेंज के बारे में अब बात नहीं कर रहा है, इलाके में एक्सिस ऑफ रेजिस्टेंस, जिसे नेतन्याहू एक्सिस ऑफ इविल कहता है, जो ईरान के साथी हैं
ان کے سلسلے میں اب امریکہ نے بات کرنی بند کر دی ہے. نیوکلیئر انریچمنٹ ایک حد تک جو ایران بھی چاہتا تھا اس کو بھی وہ تسلیم کر رہا ہے. اور 25% ایسٹ. یہ بالکل ایسا ہوا جیسے کوئی ڈاکو آپ کے یہاں سے کچھ اٹھا کر کے لے جائے اور پھر بعد میں کہے کہ میں تھوڑا سا آپ کو واپس دے سکتا ہوں, باقی تو میں نے ڈکیتی ڈال ہی لی ہے, میں آپ کو واپس نہیں دیتا. تو بہرحال ایک تبدیلی ہے جس کو محسن نقوی کے ذریعے شاید جو پیغام بھیجا گیا ہے. اور یہ جارڈن اسرائیل والے بارڈر کو ایران کھول دے گا, یہ ذرا میرے ٹھیک سے سمجھ نہیں آیا, چونکہ جغرافیکلی کافی دور ہے. ایران کے بعد عراق, اس کے بعد سیریا, اس کے بعد وہ جارڈن اور اسرائیل والا بارڈر, وہاں کس طرح سے, حالانکہ مجھے یاد ہے جبرالٹر تک بھی بند کرنے کی دھمکی ایران اب سے پہلے دے چکا ہے, جو جغرافیائی طور پر بہت دور ہے. میڈیٹرینین کو بند کرنے کی بھی کیا ہے یہ تھوڑا سا بتا دیجئے, جارڈن والا جو بارڈر کا آپ بتا رہے ہیں. اس کے سلسلے میں وہی تفصیلات تو نہیں ہے, لیکن میں کچھ چیزیں بتاتا ہوں. جیسے ایک بار یہ ہوا تھا کہ جارڈن سے عراق کا بارڈر ملتا ہے اور دوسری طرف اس کا بارڈر مقبوضہ فلسطین سے ملتا ہے. عراق کے بارڈر پہ ایک بار صرف علامتی طور پر عراقی فورسز جو حشد الشعبی ہیں وہ لوگ جمع ہو گئے تھے. انہوں نے کیمپین چلایا تھا, 1 ملین لوگوں کو وہاں وہ جمع کر رہے تھے جب غزہ پر اسرائیل کا حملہ چل رہا تھا. اور وہ وہاں پر انہوں نے بھیڑ جمع کرنا شروع کر دی تھی کہ ہم یہاں پر جمع ہو جائیں گے اور یہیں سے ہم داخل ہو جائیں گے اور غزہ تک پہنچ جائیں گے اسرائیل کو کراس کرتے ہوئے. تو ایک عراقی فورسز کی ایک پوٹینشیل ہے, یہ صرف انالیسس ہے, اس بارے میں خبر تو ظاہر ابھی دیکھنا پڑے گا. دوسرے, خود جارڈن کی آبادی میں ایک بڑا حصہ فلسطینیوں کا, ایکچولی جارڈن کی خود آبادی میں 70% جو حصہ ہے وہ فلسطینیوں کا ہے. اور وہ فلسطینی ہیں کہ جو مقبوضہ فلسطین کے مختلف علاقوں سے نکل کے یہاں پر آئے ہیں اور رہتے ہیں. وہ بھی اسی درد کو محسوس کر رہے ہیں, اسرائیل کے مظالم کو محسوس کر رہے ہیں. بے شک جارڈن کی حکومت کا موقف کچھ بھی ہو, لیکن وہ فلسطین کے پوری طرح سے ساتھ ہیں. ایران نے یا ایکسس آف ریزسٹنس نے کیا اس محاذ پر کوئی کام کیا ہے یا نہیں, یہ چیز دیکھنے والی. تو مجھے بھی یہی لگ رہا ہے کہ اس بارے میں ابھی انہوں نے بالکل اوپن چھوڑ دیا ہے کہ یہ کہاں پر کس انداز سے ایران کون سا محاذ شروع کرے گا. لیکن جو اندازہ لگایا جا رہا ہے اور اسرائیل میں جس طرح کی وہاں سرگرمیاں بڑھ گئی اس بارڈر پر, اس کو دیکھ کے ذہن میں خیال آتا ہے کہ ایسا تو نہیں کہ اس بارڈر سے ایران کچھ کرنا چاہ رہا ہے, یا ایکسس آف ریزسٹنس یوں کہا جائے بلکہ, تو بہتر ہے. اور سی این این کی ایک رپورٹ, اس کا بھی میں تھوڑا سا کلیریفائی کرا لوں آپ سے کیا کچھ ہے. سی این این نے ابھی 2 دن پہلے ایک رپورٹ جاری کی جس کو ہم نے اپنے درشکوں تک بھی پہنچایا ہے کہ جو ہارموز ہے وہاں سے انٹرنیٹ کیبلز گزرتے ہیں, اور وہ تمام وہ امریکی اور اسرائیلی کمپنیاں ہیں جو مائکروسافٹ اور کون ہیں, گوگل وغیرہ, ان سب کے کیبلز وہاں سے گزرتے ہیں اور ایران ان کو کاٹ سکتا ہے, ایران اس کو ڈسکنیکٹ کر سکتا ہے. ہمارے یہاں بھی اس کا اثر پڑے گا, بھارت میں بھی, اس پورے علاقے پر. اس کی کیا تیاری ہے, کیا ہے اس کے بارے میں کبھی کچھ ڈسکس ہوتا ہے کیا؟ کاظمی صاحب, یہ جو کیبل ہیں کافی اہم ہیں, اور ان سے انٹرنیٹ سروسز اس علاقے کی, یعنی ویسٹ ایشیا کے ریجن کی جو انٹرنیٹ سروسز ہیں وہ تو اپنی جگہ پر ہیں, پوری دنیا کی انٹرنیٹ سروسز اس سے جڑی ہوئی ہیں. اور یہ ایکچولی انٹرنیٹ کی سروسز ایک تو ان کیبلز کے ذریعے سے پرووائڈ کی جاتی ہیں, اور ایک جو ہے وہ سیٹلائٹ کے ذریعے سے پرووائڈ کی جاتی ہے, جیسے اسٹار لنک وغیرہ, یہ ساری سروسز ہیں. لیکن جو کیبل کے ذریعے ہیں وہ سروسز کافی اچھی ہیں, اور جو بڑی کمپنیز ہیں ان کے لیے یہ سروسز کام کرتی ہیں. جو سیٹلائٹ کی سروسز انٹرنیٹ کی وہ اتنی اچھی نہیں ہے, اتنا بڑا کام اس سے نہیں ہو پاتا, بڑے یعنی کہ کارپوریشنز اس کے ذریعے سے کام کریں ایسا نہیں ہو پاتا, اس کے لیے ان انٹرنیٹ کی ضرورت ہوتی ہے. یہ گزری ہیں اسی اسٹریٹ آف ہرمز سے گزر کے, کیا ہوا ہے, سمندر کی تہ یعنی تہ میں پہنچ کے پھر کچھ میٹر کی کھدائی کرتے ہیں, پھر اس پر ایک کوئی کور چڑھاتے ہیں اور اس کے نیچے سے جو ہے وہ انٹرنیٹ وائرز کیبلز کو گزارتے ہیں, اور وہ گزارے ہوئے ہیں, یہ کیبلز یہاں سے گزری ہوئی ہیں کافی پہلے سے. تو اب اس کو ایران کی پوری طرح سے دسترس میں وہ علاقہ, اس وقت وہاں ایران کی مرضی کے بغیر وہ پرندہ پر بھی نہیں مار سکتا. اس پورے آس پاس پورا ریجن ایران نے کہہ دیا کہ اسٹیٹ آف ہرمز اتنا ہے, تو وہاں جتنا ہے کوئی ایران کی مرضی کے بغیر نہ کوئی جہاز جا پا رہا ہے نہ آ پا رہا ہے.
تو ایران کے لیے ایران نے بہرحال وہ کارروائی اقدام نہیں کیا ہے، اس کی کارروائی نہیں کی، لیکن اگر وہ اس پہ کچھ بھی کرنا چاہے تو ایران کے لیے وہ مطلب کوئی کام ہی نہیں ہے، بالکل بہت ایزیلی وہ سمندر کی تہ میں وہ بہت سارے سب میرین اور مختلف طریقوں سے وہ یا کوئی تارپیڈو مار کے ختم کیا جا سکتا ہے، کوئی وہ ایسی چیز نہیں ہے، تو بہت آسان ہے، بہت آسانی سے بہت بڑا نقصان پہنچ سکتا ہے۔ تو لیکن اب ایران اس کو اب یہ بھی کہہ رہا ہے، ایران نے اب اسٹریٹ آف ہرمز کے سلسلے میں یہ موقف اختیار کیا ہے کہ انرجی جو یہاں سے سپلائی ہوتی ہے وہ تو ٹھیک ہے، اس پہ آپ جو ہم سروسز کے چارجز لیں گے اور کیا کریں گے وہ تو ایک اپنی جگہ پر ہے، ساتھ ہی ساتھ ایران کے نظر یہ کہ جو انٹرنیٹ سروسز ہیں ان کی دیکھ بھال بھی ہماری ہی کمپنی کرے گی، یعنی جو وائر کا جو حصہ یہاں سے گزرا ہے اس کو ہوتا ہے، اس میں کیا ہوتا ہے کہ جب جہاز آتے ہیں اور وہاں پہ لنگر جو ہے ڈالتے ہیں تو کبھی کبھی وہ لنگر اس میں پھنس بھی جاتے ہیں، یہ لنگر جیسے اٹھانا چاہا پتا چلا وہ صحیح سے اٹھا نہیں اور جہاز حرکت میں آ گیا تو اس لنگر سے بھی کبھی کبھی نقصان پہنچ جاتا ہے اس وائر کو، ایسا ہوتا ہے، تو اس کے مینٹیننس کے لیے کمپنیز ہوتی ہیں، دیکھ بھال کرتی ہیں کہ اگر کوئی نقصان پہنچ گیا ہے تو اس کو ٹھیک کیا جائے۔ ایران کا کہنا ہے کہ یہ جو مینٹیننس ہے یہ کوئی اور کمپنی نہیں کرے گی، یہ ہماری کمپنی کرے گی، ہم کریں گے، یہ بھی ایران کے لیے ایک ریونیو کا ایک ذریعہ اور ایک راستہ وہاں پر کھلنے والا ہے، ایران کی اس پہ نظر ہے، تو اس لحاظ سے بہت اہم ہے۔ احمد عباس صاحب میں آپ کو یہیں روک کر کے یہ سمجھنا چاہتا ہوں، دیکھیے دشمن کی نظر سے بھی اگر آپ دیکھیں ایران نے اب تک ٹیکنالوجی میں اتنی ترقی کر لی ہے، مجھے یاد ہے کہ وہ گلوبل ہاک جو ہے وہ گرایا تھا، اس کی ریورس انجینئرنگ کر لی، 2011 کے آس پاس بہت سے ڈرونز اتارے گئے تھے، ان کی ریورس انجینئرنگ کر لی۔ یہ کیسے یقین کرے امریکہ یا اسرائیل کہ ایران کے مینٹیننس میں وہ کیبلز ہوں گے، اس سے انفارمیشن چوری نہیں کرے گا ایران؟ بالکل بلا تکلف کہہ رہا ہوں، یہ کیا ہوگا؟ جی جی دیکھیے، انفارمیشن کی جہاں تک بات ہے جو اس کے ٹیکنیکل لوگ ہیں وہ زیادہ اور بہتر بتائیں گے، لیکن یہ ہے کہ اس کی مینٹیننس اصل میں نگرانی میں بھی رہتے ہیں، مینٹیننس اور ان کا یعنی یہ جس طرح سے بنائے رہتے ہیں اس پہ یہ ہوتا ہے، اس پہ جو کور ہوتا ہے کور کو کوئی نقصان نہ پہنچنے پائے، مین توجہ اس پہ رہتی ہے، خود کیبلز کو تو ظاہر ہے نقصان نہ پہنچے، خود کور کو۔ تو ایران کے جہاں تک انٹرنیٹ ڈیٹا کی بات ہے کہ ڈیٹا ایران کے پاس پہنچا ہے، ڈیٹا حاصل کرنے کے دیکھیں راستے بہت سارے ہیں دوسرے۔ ایران جو مینٹیننس کی بات کر رہا ہے، مینٹیننس تو ریونیو کے لیے بات کر رہا ہے، بالکل لیگل فارم میں اس کو ایران لانا چاہ رہا ہے، ورنہ ایران کے بارے میں آپ جانتے ہیں کہ اس وقت ایک حنزلہ گروپ ان کا بہت بڑا، بہت ایکٹیو ہے، بہت ہی کامیابی کے ساتھ اٹیک کر رہا ہے، بہت بڑی معلومات ہر چند دن پہ ہم دیکھتے ہیں کہ اعلان ہو جاتا ہے کہ فلاں ڈیٹا ایران نے جاری کیا، فلاں ڈیٹا ایران کے حنزلہ گروپ میں حاصل کر لیا، اور جو ہے وہ اس کو اس نے جاری کر دیا، کچھ کو جاری کیا کچھ کو نہیں جاری کرتے ہیں۔ تو ایران کے لیے وہ جو ڈیٹا چوری کرنا یا ڈیٹا حاصل کرنا بلکہ یوں کہیں وہ کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ یہاں پر جو کیبل والا مسئلہ ہے، کیبل کے معاملے میں ایران ظاہر ہے مینٹیننس پر اس کی نظر ہے کہ ہم یہاں پر مینٹیننس ہماری کمپنی کے ذریعے ہوگا، اور اس کی جو اجرت ہوگی اور اس کا جو مینٹیننس کا جو خرچ ہوگا وہ ایرانین کمپنیز کو ملے گا۔ یہ ایک اقتصادی اس کا پہلو ہے اور بڑا اہم ہے۔ یہ بات بالکل صاف ہے کہ اب ایران ہرمز کے ہر استعمال کا اس سے آمدنی حاصل کرنا چاہتا ہے، چاہے جہاز گزرے چاہے کیبل گزرے، اب ایران کی سورینٹی اس پر باقاعدہ ہے اور وہ اس سے ہر فائدہ اٹھانے کی کوشش کر رہا ہے۔ میں اپنے درشکوں کو ذرا آگے بڑھنے سے پہلے بتا دوں کہ چونکہ ابھی ہماری تہران سے بات ہو رہی ہے، IRGC نے کہا ہے کہ ہم اگر دشمنوں نے حملہ کیا تو ہم پوری طرح سے تباہ کر دیں گے۔ دوسری طرف وہاں کے مجلس اسپیکر، پارلیمنٹ اسپیکر قالیباف نے کہا ہے کہ ہم دشمن کو پچھتانے پر we will make the enemy regret، یعنی دشمن جو ہے پچھتائے گا اگر دوبارہ شروع کیا۔ اور ایران کے پریزیڈنٹ مسعود پزشکیان نے کہا ہے کہ ایران کو سرنڈر کرنا ایک خواب غفلت ہے، ایک ایلیوژن ہے جو کبھی پورا نہیں ہوگا۔ اور یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کونسل میں بھی امریکہ کی شکایت کی ہے دھمکیوں کی۔
تو اس حالت میں اب میں تھوڑا سا اور سمجھنا چاہتا ہوں احمد عباس صاحب. دیکھیے 2 بار بات چیت کے دوران جنگ شروع ہوئی، اب بھی بات چیت چل رہی ہے. ایران کے پاس جو نئے سرپرائزز کی بات بھی ہو رہی ہے، ابھی 1-2 دن پہلے کوئی اور بیان ایسے آئے تھے. تو وہ نئے سرپرائزز کیا کچھ ہو سکتے ہیں؟ آپ وہاں کے ہتھیاروں کے بارے میں کافی انفارمیشن آپ کے پاس ہے، آپ نے اب سے پہلے بھی ان کے کچھ ہتھیاروں کی تفصیل ہمارے ناظرین کو بتائی ہے. کیا ہے ایران کی تیاری اگر نئی جنگ شروع ہوئی؟ دیکھیے، اگر ہتھیاروں کی بات کی جائے تو ایک تو جس کی کچھ خبریں ہم کو بالکل ایگزیکٹ نہیں، لیکن کچھ خبریں یہ ملی کہ ایران نے ایئر ڈیفنس کو مضبوط کرنے کے لیے کافی محنت کی ہے. اور آپ نے دیکھا کہ امریکہ میں بھی جو کانگریس میں بیان آیا، ایک سینیٹر نے جو بیان دیا، اس میں یہ اعتراف کیا گیا کہ اس جنگ میں امریکہ کے 39 ایئر کرافٹ وہ جو ہے وہ گرے ہیں. اور یہ بھی مانا گیا بعد میں جو لسٹ آئی کہ ایران نے F-35 ایک جو ہے وہ گرایا، یعنی ایران کی یہ خبر بالکل درست تھی، یہ ثابت ہے. تو اس کے بعد سے یہ کچھ خبریں آئیں کہ ایران نے پھر اس پہ بہت اچھی طرح سے کام کیا ہے کہ جنگ کے دوران امریکہ اور اسرائیل نے کون سے ایئر کوریڈور بنائے تھے اور استعمال کیا تھا، اور ان کے ایئر کوریڈور کو کس طرح سے روکا جا سکتا ہے اور وہاں پر کیسے ان پر اٹیک کیے جا سکتے ہیں. ایکچولی جنگ کے دوران ہی ایران نے ایئر ڈیفنس کو بہت کامیابی کے ساتھ ہم نے دیکھا کہ وہ آگے بڑھایا، اور اس کے نتیجے میں امریکہ کو بہت سارے ایئر کرافٹ گنوانے پڑے. 39 کی تعداد بڑی ہے اب لیکن کوشش یہ ہے کہ اگر لڑائی ہوتی ہے تو یہ تعداد کافی زیادہ بڑھنی چاہیے، یعنی جو نشانہ بنے ان کی تعداد کافی زیادہ ہو. اور جو ایئر ڈیفنس جس طرح کی یہ یوز کر رہے ہیں اب وہ پورٹیبل ہے، ایک جگہ سے دوسری جگہ جا سکتا ہے، کافی بڑے پیمانے پہ پھیلایا جا سکتا ہے. ایک تو ہمیں یہ لگتا ہے کہ سرپرائز ایک یہ ہے. دوسرا، ایران کا جو ٹائپ آف ٹارگیٹس ہیں وہ ہم شاید پہلے بھی ایک ویڈیو میں بات کر چکے ہیں کہ ایران کس طرح کے ٹارگیٹس کو ہٹ کرنا چاہتا ہے، اور وہ ظاہر ہے بہت زیادہ اہم ہے اس وقت. دیکھیے، بہت اہم بات یہ ہے، ایک چیز اور ہوئی ہے کاظمی صاحب، ایران میں اب یہ بات ہونے لگی کہ جب اس سے پہلے ایران نے کہا تھا کہ اگر ہم پہ اٹیک ہوا تو جنگ پھر ریجنل ہوگی، پورے علاقائی جنگ ہوگی، خالی ایران کی جنگ نہیں ہوگی. اور وہ ایران نے وہ کر کے دکھا دیا کہ واقعی علاقائی جنگ ہوگی. اچانک دیکھا کہ ایران نے وہ 7 ملکوں پر حملے کیے پلس اسرائیل پر. اب ایران کہہ رہا ہے کہ جنگ پھر صرف ریجنل نہیں رہے گی، ریجن سے باہر بھی جائے گی. یہ ایک بیان آیا ہے جو بڑا اہم ہے، اور چونکہ ایران اس سے پہلے ریجنل وار کی شکل بالکل دنیا کو دکھا چکا ہے، تو مجھے نہیں لگتا کہ اس میں کسی کو شک ہونا چاہیے کہ ایران کے پاس یہ ایبلٹی ہے. تو یہاں پر بے شک سرپرائز ہوگا. ابھی ہمیں بھی دیکھنا ہوگا کہ ایران نے آپ نے جبل الطارق کی بات کی، اور اس سلسلے میں میں ایک ڈیبیٹ یہ دیکھ رہا تھا کہ ایران کی جو پہنچ ایکسس آف ریزسٹنس ہے، ایکچولی یہ ایکسٹینڈ ہوتا ہے جا کے الجزائر اور وہاں تک پھیلتا جا رہا ہے. اس طرح کی خبریں آئی ہیں. تو جبرالٹر کی جو بات ہے، جبل الطارق کی، یہ اس کانٹیکسٹ میں ہے. لیکن اب ایران یہ بات کر رہا ہے کہ تو دائرہ کافی بڑا، اور ٹائپ آف ٹارگیٹس جو ہوں گے وہ کچھ الگ ہوں گے، پچھلے سے کافی زیادہ الگ ہوں گے. اور جو ہتھیار استعمال کر رہا ہے ایران کرنے والا ہے، اس کے سلسلے میں میں نے دیکھا کہ یہاں پر بھی بہت زیادہ بات نہیں ہو رہی، بس خبریں آ رہی ہیں کہ ہمارے پاس کچھ ہتھیار ایسے ہیں جو ہم نے استعمال نہیں کیے تھے. ایکچولی کچھ ایسے ہیں جو جنگ کے دوران اور ان کو ڈیولپ کیا گیا ہے، اور زیادہ بہتر طریقے سے کہ ضرورت کو دیکھتے ہوئے ان کو بہتر بنایا گیا ہے. تو یہ چیزیں ہیں جو جہاں پر دشمن سرپرائز ہوگا. اب میں تھوڑا سا آنا چاہتا ہوں ایران کے تہران یونیورسٹی کے جو پروفیسر ہیں محمد مرندی، غالباً یہ صحیح پروننسیشن ہے، جن کو عام طور پر انگریزی والے مرانڈی کہتے ہیں. تو ان کو تقریباً دنیا کا میڈیا اس طرح سے پیش کرتا ہے جیسے وہ حکومت کے اسپوکس پرسن ہوں. حالانکہ وہ سرکاری اسپوکس پرسن نہیں ہے، وہ اب سے پہلے کئی اہم عہدوں پر رہ چکے ہیں. ان کی طرف سے جو ویڈیو آ رہی ہیں اس پر لوگ بھروسہ کرتے ہیں کہ ایران بالکل اسی طرح سے سوچ رہا ہے، حکومت اسی طرح سے سوچ رہی ہے. ان کی کچھ تازہ ویڈیوز ہیں جو اکثر وہ المیادین ٹی وی سے بات کرتے ہیں،
अंग्रेजी जबान में, उन्होंने कई पड़ोसी मुल्कों के बारे में, एक तो यूएई के बारे में उन्होंने कहा है कि ये हुकूमत अगर रहे, ये बहुत बड़ा अगर है, यानी वो हुकूमत गिर सकती है, वहां जो दूसरे मुल्कों के लोग रहते हैं गुलामों की तरह से, हो सकता है वही ओवर पावर कर लें। उन्होंने एक जगह इराक के हजल शाबी कुवैत पर हमला कर लेंगे, कब्जा कर लेंगे, ऐसा भी इशारा दिया। उधर हूथी अंसारुल्लाह क्या सऊदी अरब में चले जाएंगे? तो इस किस्म की जो बातें आ रही हैं उनकी तरफ से, क्या इस किस्म की चीजें ईरान के समाज में कुछ और तफसील से डिस्कस हो रही हैं क्या? देखिए, डॉक्टर बनर्जी का जहां तक सवाल है, बेशक वो प्रोफेसर हैं, बहुत एक्टिव रहते, बहुत जानी पहचानी शख्सियत है। एक्चुअली इंडियन मीडिया से भी उन्होंने काफी कई मौके हैं जिस पे बात की उन्होंने। मुझे एक आध दो तो याद आ रहा है, अर्नब गोस्वामी के साथ एक उनका इंटरव्यू मुझे याद आ रहा है। उसके अलावा रेड माइक के साथ उन्होंने बात की, रेड माइक के लोग यहाँ पर आए हुए थे। उनका एक तो ये है, दूसरी चीज ये है कि वो मुज़ाकिराती टीम जो ईरान की गई थी इस्लामाबाद, वो उसका हिस्सा थे। ईरान की भी करीब 70-72 लोग थे, तो उसमें वो भी थे। उसमें कई तरह के लोग रहते हैं, जो यानी डिप्लोमेट्स के अलावा फिर दूसरे मीडिया से वाबस्ता अफराद और इस तरह के लोग भी जाते हैं, मुशाविर जो होते हैं वो जाते हैं। तो बहरहाल उस टीम का वो हिस्सा थे, अहम फर्द उनको माना जाता है। लेकिन जहां तक ये सवाल है, यूएई की गवर्नमेंट कुवैत के अंदर जो है वो जमीनी कार्रवाई, इसको मुझे नहीं लगता कि सरकारी और हुकूमती मौक़िफ़ हम मान सकते हैं। बेशक ये कुछ चीजें हुकूमत में फैसला उसका हो, उससे पहले मीडिया में डिस्कशन हो जाता है, पोटेंशियल्स क्या हैं, इस पे जो है वो बातें होती हैं। एक बार मैं कुवैत की लेकिन और मैं एक संजीदा बात बता दूं कि एक वक्त ऐसा हुआ था कि जब ये समझ में आ रहा था कि अमेरिकन कुवैत की सरजमीन को ज्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं ईरान के खिलाफ, उस वक्त एक धमकी दी गई थी बहुत संजीदा कि इराक के रास्ते से ईरानी फोर्सेस या ईरान के अलाइज कुवैत के अंदर दाखिल हो जाएंगे अगर कुवैत ने इस पे रोक नहीं लगाई। तो एक चीज हमने ये देखी थी। उसके अलावा एक इसी तरह की एक धमकी सीरिया के खिलाफ आई थी, जब अबू मोहम्मद जौलानी लेबनान पर जमीनी हमला करने की सोच रहे थे और वो इसराइल की तरफ से, इसराइल का साथ देते हुए हिजबुल्लाह के खिलाफ। तो उस वक्त एक धमकी दी गई थी कि अगर जौलानी ने ये हरकत की तो खुद सीरिया का बॉर्डर चूंकि इराक से मिलता है, तो इस बॉर्डर से सीरिया के खिलाफ यानी जौलानी के खिलाफ कार्रवाई हो सकती है। तो इस तरह की चीजें कुछ संजीदा पहले आ चुकी हैं, ये जवाबी कार्रवाई के तौर पर। लेकिन जहां तक हुकूमतें बदलने का वो है सिलसिला, तो या वो ख्याल और नजरिया, मुझे नहीं लगता कि अभी हुकूमती सतह पर ऐसी कोई सोच पाई जाती है। अच्छा, मैं अब चलना चाहता हूं भारत की तरफ। भारत के प्रधानमंत्री प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने हाल ही में यूएई का दौरा किया और वहां कुछ काफी अहम समझौतों पर दस्तखत किए हैं। और यूएई इस वक्त तकरीबन इजराइल का छोटा भाई, छोटा या बड़ा भाई, साइज में बड़ा वैसे छोटा, जो भी कहें, वो बिल्कुल इजराइल की तरह से बिहेव कर रहा है। इसको ईरान में किस तरह से देखा जा रहा है, और क्या भारत और ईरान के ताल्लुकात बेहतर और मुनासिब इस लेवल तक होने की कोई उम्मीद है कि हमारे यहाँ तेल गैस वगैरह आसानी से पहुंच सके? यह अभी ईरान में वो भारत के बारे में वही मनफी सोच ही है? मनफी मैं इसलिए कह रहा हूं भारत ईरान की नजर से, क्या कुछ इम्कान है, क्या लगता है? देखिए, हिंदुस्तान के सिलसिले में अगर हम शुरू से देखें तो ईरान का बड़ा रुझान रहा है और बड़ी कोशिश रही कि हिंदुस्तान से ताल्लुकात ईरान के बढ़ते जाएं। एक वक्त मुझे याद है कि ये 2000 के बाद के बरसों की बात है कि उस वक्त जो है वो ईरान और हिंदुस्तान के दरमियान 10 अरब डॉलर से ज्यादा की तिजारत हो रही थी। 10-12 अरब डॉलर तक पहुंची थी, बल्कि यहां तक बात चल रही थी किसी 20 अरब डॉलर तक पहुंचाया जाए, ऐसे टारगेट लिए जा रहे थे। यहाँ नटवर सिंह एक जमाने जो वजीर खारजा थे, ईरान के वजीर खारजा मनोचेर मुत्तकी थे, दोनों की एक गुफ्तगू यहाँ पर वायरल हुई थी यहाँ के मीडिया में। दोनों बारगेन कर रहे थे ऑयल के
قیمتوں پر نیٹ ورتھ کم کرانا چاہ رہے تھے چونکہ ایران پر سینکشنز تھے اور وہ بارگین کر رہے تھے نہیں اتنا نہیں اور اتنا, تو وہ چیز وائرل ہے کہ دو وزیروں کی بارگین. تو اس طرح کے تعلقات رہے ہیں اور رجحان کافی وہ رہا. لیکن ابھی حالیہ برسوں میں یہ دیکھنے میں آیا کہ ایک تو ہندوستان امریکہ کے دباؤ میں بڑے بڑے پروجیکٹ وہ کینسل کرتا گیا, جیسے گیس پائپ لائن کا ایک بہت پرانا منصوبہ, بہت سال اس پہ بات چلی, وہ امریکہ کے ہی دباؤ کی وجہ سے کینسل ہو گیا, ورنہ وہ گیس کا مسئلہ تو بہت بنیادی طور سے حل ہو جاتا ہندوستان کا. خیر پہلے یہ تھا کہ پاکستان کے ذریعے جائے گی اور پائپ لائن ہندوستان جائے گی, ہندوستان کے اس پر ریزرویشنز تھے, تو پھر یہاں تک بات ہوئی کہ نہیں ہم عمان ساگر اور بحیرہ عمان میں لے آ کے سمندر کے راستے سے لے جائیں گے. پھر وہیں پہ آ کے بات پھر ختم ہی ہو گئی, وہ پروجیکٹ ختم ہی ہو گیا. پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا چابہار کا سلسلہ شروع ہوا, اس سے یہ لگا کہ ہاں اس پہ بات چیت آگے بڑھے گی, مگر ہم نے دیکھا کہ چابہار کا مسئلہ بھی امریکہ کے ہی دباؤ کی وجہ سے قریب قریب ختم ہو گیا. اس میں اب نہیں لگتا کہ کچھ جان بچی ہے, یا یہ کہ کہا نہیں جا سکتا آگے کے ڈیولپمنٹس کا. لیکن موجودہ جو سوچ ہے اس میں یہ ہے کہ ہندوستان کے بارے میں ایران میں جو سوچ ہے کہ وہ امریکہ اور اسرائیل سے بہت زیادہ وابستہ ہے, اور امریکہ اور اسرائیل سے بہت زیادہ وابستہ صرف اس حد تک نہیں ہے کہ اپنے مفادات کے مطابق کام کر رہا ہے, بلکہ وہ ان دونوں کی ان کے مطالبے پر بہت سی چیزیں اپنے مفادات, جیسے ایران کے سلسلے میں جو مفادات انہیں نظر انداز بھی کرنے کو تیار ہے. تو اس کے بعد پھر کوئی گنجائش نہیں رہ جاتی آگے بڑھنے کی, ورنہ ایران میں یہ تاثر تھا. اب جب جنگ جو ہوئی حالیہ 28 فروری کی جو جنگ شروع ہوئی, اس سے 2 دن پہلے غالباً 26 فروری کو ہندوستان کے وزیر اعظم نے جو دورہ کیا, اب اس میں اور وہاں پر ایک بیان دیا کہ انڈیا کا موقف یہ ہے کہ انڈیا اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہے. اب وہ چیز یہاں اس کی باز گشت بہت سنائی دی, وہ کس کانٹیکسٹ میں کہا, اور کے مد نظر کیا چیزیں تھیں, وہ ایک اپنی جگہ پر. لیکن بعض چیزیں ہوتی ہیں نا کہ جیسے اس کو ایک مفہوم آ جاتا ہے, حالات کی وجہ سے اس کا ایک مفہوم بن جاتا ہے, لوگوں کے ذہن میں آ جاتا ہے. تو لیکن اس کا ہم نے دیکھا بہت زیادہ وہ شور شرابہ رہا. اس کے بعد جو ہے اب یو اے ای کا جو سمجھوتا ہوا ہے, تو اس سے یہ تاثر ہے لوگوں میں کہ ہندوستان امریکہ اور اسرائیل کے بہت زیادہ قریب ہو گیا ہے, بہت زیادہ جڑ گیا ہے, اور اس وجہ سے ہندوستان کے ساتھ تعلقات جو ہے وہ بہت آگے تک جائیں, یا اسٹریٹجک تعلقات ہو پائیں, یا الگ الگ شعبوں میں تعلقات آگے بڑھیں, اس کے امکانات کم ہیں. بے شک ابھی بھی ایران, لیکن یہ ہے کہ ہندوستان کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا, اہم ملک ہے, اور اگر اس سے تعلقات کی گنجائش رہتی ہے تو اس پر آگے بڑھنا چاہیے. لیکن اس وقت یہ صورتحال ہے کہ ہندوستان کے تعلقات چونکہ اسرائیل سے بہت زیادہ ہیں, اور اسرائیل کا ایک انفلوئنس ہندوستان میں جو پالیسی میکرز ہیں ان پہ ایک طرح کا انفلوئنس ہو گیا ہے, تو اس میں گنجائش بچتی نہیں ہے. تو یہ صورتحال ہمیں نظر آئے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ ایران کے تعلقات بہت تیزی کے ساتھ بڑھتے جا رہے ہیں, کئی شعبوں میں بہت بڑھ رہے ہیں. ہم نے دیکھا کہ ابھی اس موجودہ جنگ کے دوران ابھی یہ ہوا ہے کہ پاکستان کی پورٹس پہ ایران کا سامان پاکستان کے پورٹس پہ بندرگاہوں پہ اترتا ہے, اور پھر بائی روڈ وہاں سے ایران کے اندر آ رہا ہے. 6 روٹس پاکستان نے جو انٹروڈیوس کرا دی ہیں ادھر سے. تو ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ تعلقات بہت تیزی کے ساتھ بڑھ رہے ہیں. تو یہ ایک ہمیں صورتحال نظر آ رہی. اچھا, یہ بڑا دلچسپ کمبینیشن ہے پاکستان کا کہ وہ یہ بھی سمجھا جاتا ہے کہ کیا یہ ایران کے لیے جو تجارتی راستے کھولے ہیں کیا وہ امریکہ کی مرضی کے بغیر کھول سکتا ہے. یہ ایک بڑا سوال لوگ کر رہے ہیں. کیا پاکستان کے اس قدم کے ذریعے امریکہ اپنے نرم رویے کا اشارہ دے رہا ہے؟ یہ ابھی ڈپلومیسی میں کیا کچھ ہوگا, نتیجے کیا آئیں گے, شاید اس وقت سمجھ میں آئے آسانی سے. آخر میں آپ کا ایک اسیسمنٹ چاہتا ہوں. اگر ابھی جنگ ہوئی تو کیا ہوگا, اگر کہیں سمجھوتا ہوا تو کیا ہوگا, کیسا لگتا ہے؟ 2-1 منٹ میں اگر آپ کچھ بتا سکیں. دیکھیے, اگر سمجھوتا نہیں ہوتا ہے اور جنگ ہوتی ہے تو مجھے یہ لگتا ہے کہ جو زمین پہ ہے اس میں کچھ بدلنے والا نہیں ہے. بے شک نقصان اور زیادہ ہو جائے گا اگر انفراسٹرکچر کو اٹیک کیا گیا, ایران کے انفراسٹرکچر کو. تو ہم نے بات کی کہ کس طرح کے ٹارگیٹس ہیں جو ایران کی لسٹ میں ہیں, اور اگر کوئی اسپیشل آپریشن کرنے کی کوشش کی گئی ایران میں, اس کی تیاری
काफी अच्छे तरीके से की गई है। ईरान के किसी जजीरे पे कब्जा करने की कोशिश की गई। इनमें से कुछ भी अगर यानी कम से कम ये होगा, हमला करना तो बेशक अमेरिका के हाथ में है, लेकिन उसके नतीजे में अमेरिका ईरान पर दबाव बना ले जाए, मेज पर कंसेशन हासिल कर ले, शर्तें मनवा ले, मुझे इसकी उम्मीद बिल्कुल नजर नहीं आती। ये ईरान में इसके लिए बिल्कुल कोई तैयार है ही नहीं कि अमेरिका के सामने हमें किसी दबाव में आना है। जो लोग अमेरिका से मुज़ाकरात के बहुत फेवर में थे वो सब भी इस वक्त पीछे हट गए हैं। इस वक्त ये है कि अमेरिका से जंग के जरिए हमने हासिल किया है कुछ उसको हमें अपने हाथ में रखना है, हाथ से जाने नहीं देना है। अपने जो हुकूक हैं हम खुद ही ले सकते हैं, मुतालबात के जरिए नहीं बल्कि अपनी ताकत के जरिए हम उसे हासिल कर सकते हैं। ताकत के जरिए हासिल कर सकते हैं, ये बात समझ में आ चुकी है ईरान के अवाम को, ईरान की सरकार को। जाहिर है इसके बाद झुक करके बात करने की कोई गुंजाइश नहीं रहती। बहुत बहुत शुक्रिया अहमद अब्बास साहब। मैं अपने दर्शकों को आखिर में बताऊंगा कि तेहरान में अभी हर जगह इंटरनेट मौजूद नहीं है और कहीं कहीं इंटरनेट ज़रा कमज़ोर भी होता है। तो इस इंटरव्यू के दौरान बीच में वीडियो थोड़ी सी फ्रीज हुई थी कुछ देर के लिए, वो उस टेक्निकल वजह से हुई थी। हम पूरी कोशिश करते हैं कि आपको सही इंफॉर्मेशन, सही नैरेटिव, सही असेसमेंट आप तक पहुंचाया जाए। बहुत बहुत शुक्रिया सभी के जो हमारे दर्शक हैं उनसे मैं दरख्वास्त करूंगा कि आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर लिखें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त। धन्यवाद, शुक्रिया। जय भारत, जय हिंद। हमारे चैनल मीडिया स्टार वर्ल्ड को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाइए ताकि हमारी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सीधे मिलता रहे। अगर आपको हमारी खबरें पसंद आती हैं तो उन्हें अपने व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर अकाउंट्स पर शेयर करना ना भूलिए ताकि और लोग भी हकीकत से वाकिफ हो सकें।